मसीह में आपकी सलामती हो। खुदा का पाक फजल वाला हाथ हमेशा आप पर बड़ा रहे और खुदावंद का जलाल हम सबों की जिंदगियों के वसीले से ज़ाहिर होता रहे। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं खुदा की तमाम नेमतों के लिए, तमाम बरकतों के लिए, तमाम शफ़क़तों और रहमतों के लिए। हमारा खुदा जो जिंदा खुदा है, अपने वादों में सच्चा खुदा है और वही हर रोज़ हमें एक नया दिन बख्शता है। और हम इस बात के लिए भी खुदावंद अपने खुदा का जो अपने बेटे यीशु मसीह के वसीले से हमारा बाप है, हम उसका शुक्र करते हैं कि उसने गुजरे हुए तमाम सालों में और तमाम महीनों में और तमाम हफ्तों और दिनों और लम्हों में हमें संभाला है और एक नई सुबह फिर आज हमारी जिंदगी में बख्शी है। और खुदा के कलाम में लिखा है कि वो हर सुबह हमें जगाता है और हमारा कान लगाता है ताकि हम शागिर्दों की मानंद सुने, सीखें, समझें और फिर उसकी पाक मर्जी को अपनी जिंदगियों में पूरा करें। तो जैसे कि आप जानते हैं कि आज जो लेंट सीजन है, यानी जो रोज़ों के एग्जाम चल रहे हैं, उनका आज तीसरा दिन है और हम खुदावंद की उन लोगों के लिए शुक्रगुजारी करते हैं और खुदा का पाक फजल यीशु मसीह के नाम के वसीले से मांगते हैं, जिनको खुदा तौफीक बख्शता है कि वो रोज़े की हालत में खुदावंद की इबादत व परस्तश करें। तो पहले दिन हमने राह के बुध पर ऐश वेडनेसडे के तल्लुक से बात की थी कि आया बाइबल मुकद्दस में इसका कोई तसव्वुर पाया जाता है या नहीं। और इसी तरह कल हमने फिर टाइमिंग के बारे में बात की, क्योंकि बहुत से लोग शायद ये कह देते हैं कि हमारे रोज़े को जब चाहें हम रख सकते हैं और खोल सकते हैं, हमें कोई खुदा के कलाम में पाबंद टाइम का नहीं किया गया। लेकिन ऐसी बात नहीं है। अगर आपने खुदा के पाक मुकद्दस कलाम के रहनुमाई में जानना और सीखना है कि रोज़े रोज़े के बारे में जो टाइम टेबल दिया गया है वो क्या है, तो ज़रूर आप हमारी दूसरे दिन की वीडियो देख सकते हैं। किसी खुदा के खादिम ने क्या खूब कहा है कि अगर कोई बात हमारी समझ में नहीं आती, तो ये नहीं कहना चाहिए कि यहाँ खुदा का कलाम क्लियर नहीं है, बल्कि हमें अपनी नादानी और अपनी कम इल्मी का खुदावंद की हजूरी में इकरार करना चाहिए कि ए खुदावंद, जिस कदर तेरा कलाम गहरा है, अमीक है और बुलंदो बाला है, मेरी सोचें, मेरे ख्याल तेरे कलाम की उन गहराइयों, सच्चाइयों को जानने से कासर हैं। तू मुझे तौफीक बख्श कि मैं तेरे पाक मुकद्दस कलाम को अंडरस्टैंड कर सकूं, समझ सकूं, सीख सकूं, बजाय ये कहना कि खुदा का कलाम क्लियर नहीं है। खुदा का कलाम जो है ये मुकम्मल है। हमारा खुदा कामल खुदा है और उसका जो कलाम है वो भी कामल कलाम है। इस खुदा के कलाम में किसी किस्म की कोई कमी बेशी नहीं पाई जाती। अगर कमियां बेशियां पाई जाती हैं तो वो हमारी जिंदगी में पाई जाती हैं। इसलिए जब भी आप खुदा के कलाम को पढ़ें तो इसको इस तरह से पढ़ें कि ये कामल खुदा का कलाम है और हमें इसलिए दिया गया है कि हम भी इसके वसीले से खुदा की कामलियत को और बेहतर तौर पर जान सकें और खुद भी रोज बरोज यीशु मसीह के कद के अंदाजे तक पहुंचते चले जाएं। आज हम फिर रोजे के तलक से ही बात करेंगे ताकि हम और ज़्यादा रोज़े की जो तालीम है और रोज़े की जो
अहमियत है उसको जान सकें। और मैं खुदावंद का खादम आपका भाई जहां ज़ेब यूसुफ आपकी खिदमत में खुदा के कलाम के साथ हाज़िर हूँ, और मैं दुआ गो हूँ कि खुदा अपने पाक रूह के वसीले से हमारी मदद करे, ताकि हम इसको लायक तौर पर पढ़ने, समझने, सीखने वाले और फिर इस पर अमल पैरा होने वाले रोज़ बरोज़ बांधते चले जाएं, और खुदा की पाक मर्ज़ी हमेशा हमारी ज़िंदगियों में पूरी हो और उसका जलाल ज़ाहिर हो। तो आज हम, इससे पहले कि हम खुदा के कलाम की जो आज की हमारी बात है, जो आज का हमारा मौजू है, उस पे बात करें, ज़रूर है कि हम सबसे पहले अपने आप को खुदावंद की हुज़ूरी में दें और दुआ करें। कादर मुतलिक यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं, तू जो अपने जाहो जलाल में, अपनी अज़मत और कुर्बत में पाक खुदा, और अपने इख्तियारात में पाक खुदावंदा जलाली खुदा है। हम तेरा शुक्र करते हैं और तेरे नाम की तारीफ करते हैं कि तूने अपने बेटे यीशु मसीह के वसीले से तमाम कौमों, उम्मतों, कबीलों और हर इंसान गुनाहगार के लिए दरवाज़ा खोल रखा है। पाक खुदा, तू अपना फ़ज़ल करे कि आज तेरे पाक मुकद्दस कलाम पर गौर करने वाले हैं, तो तेरा पाक मुकद्दस कलाम हमारी ज़िंदगी में रास्ता बास्ता चला जाए, और हम तेरे पाक मुकद्दस कलाम को पढ़ें, समझें, सीखें और तेरी पाक मर्ज़ी को अपनी ज़िंदगियों में पूरा करें। आसमानी बाप, तू हमारी दुआ को सुन। ये दुआ हम यीशु मसीह के ज़िंदा, पाक, मुकद्दस और जलाली नाम से माँगते हैं। आमीन। आमीन। तो एक सिलसिला आपको पता है हमने और शुरू किया हुआ है। ये किताब है और इसका नाम है अपने नाम। और इसमें बाइबल मुकद्दस में जो पाए जाने वाले नाम हैं, ऐहद अतीक और ऐहद जदीद में, जो अक्सर हम अपने बच्चों के रखते हैं, और ये अच्छी बात है कि हमें रखना भी चाहिए याद, क्योंकि इस तरह से हम उन किरदारों को याद रखते हैं जो खुदा के पाक मुकद्दस कलाम में हमें नुमाया तौर पर नजर आते हैं। तो ये जो किताब है, इसकी हर रोज़ हम बात कर रहे हैं, और इसमें 280 जो नाम हैं बाइबल मुकद्दस में से लिए गए, उन पे बात की गई है। तो हर एक दिन हम एक नाम के बारे में इस किताब की रहनुमाई में बात करते हैं कि वो नाम, जैसे कि सबसे पहले दिन हमने आखज़ के नाम पे बात की कि उसका मतलब क्या है, दूसरे दिन हमने आदम के नाम पे बात की, और आज हम आसा के नाम पे बात करेंगे। तो इस तरह से हम बाइबल मुकद्दस में पाए जाने वाले जो नाम हैं, ना सिर्फ़ उनसे बखूबी तौर पर वाक़िफ़ हो जाएँगे, बल्कि उनकी जो मीनिंग है, उनके जो मतलब हैं, उनसे भी हमारी वाक़फ़ियत और जानकारी बढ़ेगी। तो ज़रूर आप, जो प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा होता है, उसमें हम इस पे बात करते हैं, तो ज़रूर आप उस आखिरी हिस्से को भी गौर के साथ देखें और सुनें, और खुदा की इसी तरह जो बरकत है, इल्मी बरकत, वो हमारी ज़िंदगियों में बढ़ती चली जाए। खुदा आपको बरकत दे। आज हम बात करेंगे रोज़ा और दुआ। रोज़ा और दुआ, या यानी रोज़े के साथ दुआ का बहुत गहरा ताल्लुक है। यानी रोज़े के बगैर दुआ हो सकती है, लेकिन दुआ के बगैर रोज़ा नहीं हो सकता। इतना गहरा ताल्लुक है रोज़े का दुआ के साथ, कि रोज़े के बगैर दुआ हो सकती है, लेकिन दुआ के बगैर रोज़ा नहीं हो सकता। जब हम खुदावंद की हज़ूरी में आते हैं, और ख़ास तौर पर रोज़े की हालत में ठहरते हैं, तो फिर सबसे ज़्यादा वक़्त जो है वो हमें दुआ में गुज़ारना है। खुदा के कलाम के की जो बातें हैं, खुदा का जो कलाम है, इस पर भी हमें ध्यान करना है, इस पर भी गौर करना है, लेकिन इसके साथ-साथ दुआ में वक़्त गुज़ारना है, क्योंकि हम देखते हैं कि जितने लोगों ने भी
खुदावंद की हजूरी में रोज़ा रखा, खुदावंद की हजूरी में आए, उन्होंने दुआ में वक़्त गुज़ारा, यानी रोज़ा रख कर दुआ की। तो कल ये भी हम बात कर रहे थे और आखिर पे नवीद भाई ने ये सवाल भी किया था कि आया क्या हमें रोज़ा रख कर अपने जो रोज़मर्रा के काम-काज हैं उनको करते रहना चाहिए? यानी अगर मैं कहीं पे जॉब करता हूँ, तो क्या मुझे रोज़ा रख कर अपनी ड्यूटी करते रहना चाहिए? और इस तरह जो बाकी ज़िम्मेदारियाँ हैं घर-बार की उनको अंजाम देते रहना चाहिए, या जब मैं रोज़ा रखूँ तो मुझे जो जॉब वगैरह है वहाँ से छुट्टी लेनी पड़ेगी? तो हमने खुदा के कलाम मुकद्दस की रोशनी में इस पे बात की थी कि जिन लोगों ने रोज़ा रखा, उन्होंने कुली तौर पर उस मखसूस वक़्त के लिए अपने आप को खुदा की हज़ूरी में उंडेला। इसलिए आज चूँकि मसरूफ़ियत का ज़माना है, आज तेज़ी का दौर है, तो हम चाहते हैं कि हम एक वक़्त में ज़्यादा काम कर लें। लेकिन खुदा का कलाम अपनी जगह पर बिल्कुल कायम और दायम है, और इसकी जो हकीकतें और सदाकतें हैं, वो आज के दौर में भी हमारे सामने उसी तरह वाज़िया हैं, जिस तरह उस ज़माने में थीं। तो ज़रूर है कि आप जो वक़्त है जब आप रोज़ा रखते हैं, तो सबसे पहले तो कोशिश करें कि रोज़े वाले दिन आप रोज़ा ही उस दिन रखें जिस दिन आप जॉब वगैरह से आपको छुट्टी होती है, ताकि आप वो सारा दिन खुदावंद की हज़ूरी में हम्दो सताइश करते हुए, दुआ करते हुए, खुदा के कलाम को पढ़ते हुए, खुदा के कलाम की तिलावत करते हुए गुज़ार सकें। ये तो सबसे बेहतर है। लेकिन फिर भी अगर ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप छुट्टी नहीं कर सकते, जैसे कि हमारी जो मसीही ख़वातीन हैं वो घर में अगर उन्होंने खुद रोज़ा रखा हो, तो जिन्होंने नहीं रखा उनके लिए नाश्ता बनाना, लंच तैयार करना, बाकी जो मामलात हैं, तो ज़रूर है कि आप फिर टाइम को इस तरह से मैनेज करें कि आप खुदा के कलाम के साथ और खुदावंद की हज़ूरी में दुआ में ठहर कर वक़्त गुज़ार सकें। ये सबसे फिर बेहतर यही है, अगर हम मुकम्मल दिन खुदावंद की हज़ूरी में आने से कासर रहते हैं। यानी हमारी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, उनको भी हमने साथ मैनेज करना होता है, निभाना होता है। तो आज हम बात करेंगे रोज़ा और दुआ। एक वाक़या खुदा के कलाम में है, मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत यीशु मसीह का अंजीली बयान, और उसमें हम देखते हैं कि एक शख्स है और उसका बेटा बीमार है, और वो ले आता है यीशु मसीह के शागिर्दों के पास, और यीशु मसीह उस वक़्त अपने शागिर्दों के साथ नहीं हैं, बल्कि 3 शागिर्दों के साथ पहाड़ पर गए हुए हैं। और जब वापस आए हैं, तो वहाँ पे हमने यहाँ पे हम पढ़ते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे वाक़या क्या हुआ है। 17 बाब और उसकी 17वीं आयत मुबारका मुक़द्दस मत्ती की मार्फत यीशु मसीह का इंजीली बयान। यहाँ पे लिखा है, तब वो भीड़ के पास पहुँचे तो एक आदमी उसके पास आया और उसके आगे घुटने टेक कर कहने लगा, ए खुदावंद, मेरे बेटे पर रहम कर, क्योंकि उसको मिर्गी आती है और वो बहुत दुख उठाता है। अपने बीमार बेटे को तेरे शागिर्दों के पास लाया था। तो यीशु मसीह ने क्या कहा? यीशु मसीह ने कहा कि उसे यहाँ मेरे पास ले आओ। जब वो यीशु मसीह के पास लेके आए, तो यीशु मसीह ने उस बीमारी और उस बदरू को झिड़का, और वो उस लड़के में से निकल गई। अब जो शागिर्द शर्मिंदा हैं, और उन्होंने जब यीशु मसीह तन्हाई में उनके साथ हैं, तो उन्होंने यीशु मसीह से ये सवाल किया है। क्या कहा है? तब शागिर्दों ने यीशु के पास आकर खलवत में कहा, हम उसको क्यों ना निकाल सके?
یسوع مسیح نے سادہ اور سمپل جواب دیا اپنے ایمان کی کمی کے سبب سے۔ یسوع مسیح نے ان کو وہی جواب دیا جس کی وجہ سے وہ نکال نہیں سکے تھے، ان کی وہ کمی ان کو بتا دی۔ اور کمی کہاں تھی؟ ایمان میں۔ ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ ہم یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا پر ایمان رکھتے ہیں، اور یسوع مسیح نے کہا جو کچھ تم میرے نام سے باپ سے مانگو گے باپ تمہیں دے گا۔ جو کچھ تم میرے نام سے باپ سے مانگو گے باپ تمہیں دے گا۔ اور اکثر آپ سب سنتے ہیں، جانتے ہیں اس کے بارے میں کہ دعا جو ہے اس کا جو سمپل سادہ جو مطلب بتایا جاتا ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ مانگنا، یعنی خدا سے مانگنا جو ہے اس کو دعا کہا جاتا ہے۔ اور اب مانگنے کے بھی دو طریقے ہوتے ہیں، اور جو یہاں پہ طریقہ مانگنے کا بتایا گیا ہے وہ طریقہ یہ ہے، اور ہم پڑھتے ہیں یسوع مسیح نے کہا یہ قسم دعا کے سوا اور کسی طرح نہیں نکل سکتی۔ یہ قسم، اور جب یہ جو بریکٹ میں لکھا ہوا ہے یہ قسم دعا کے سوا اور کسی طرح نہیں نکل سکتی، جب ہم اس کو انگلش ٹیکسٹ میں پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے پریئر اینڈ فاسٹنگ، یعنی یہ قسم جو ہے جو تو یہ مریض تمہارے پاس لایا گیا ہے، تم نے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی ہے لیکن یہ ٹھیک نہیں ہوا، لیکن یہ جو قسم ہے، یہ جو بدرو کی، یہ جو بیماری کی قسم ہے، یہ دعا اور روزے کے سوا اور کسی طرح نکل نہیں سکتی۔ تو یسوع مسیح نے کہا مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، اور اب مانگنے کی دو حالتیں ہیں، ایک ہے عام دعا کی حالت میں خدا سے مانگنا، ایک ہے روزے میں ٹھہر کر خدا سے مانگنا۔ تو پھر ایسی بہت سی اقسام آج بھی ہماری زندگیوں میں بیماریوں کی ہیں، تنگیوں اور تکلیفوں کی ہیں، مسئلے اور مسائلوں کی ہیں، اور ہم اکثر بہت سے خدا کے جو خادمین ہیں ان سے کہتے رہتے ہیں کہ بھائی جی ساڈے واسطے دعا کرو، وہ کہتے ٹھیک ہے تہاڈے واسطے دعا کرانگے، ضرور وہ دعا کرتے ہون گے، لیکن ساڈے جڑے مسئلے مسائل نے، ساڈیاں جڑیاں ایہو جیاں بیماریاں دیاں اقسام نے، وہ پھر بھی ہماری زندگیوں میں جوں کی توں رہتی ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ قسم دعا اور روزے کے سوا اور کسی طرح نہیں نکل سکتی۔ بہت سی ایسی ڈیٹھ قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں، بلکہ میڈیکلی طور پر بھی لے لیں کہ بہت سی ایسی بیماریاں ہوتی ہیں کہ لوگ علاج کروا کروا کے تھک جاتے ہیں، تنگ آ جاتے ہیں، لیکن وہ بیماریاں بدن کو چھوڑنے کا نام تک نہیں لیتی۔ ڈاکٹروں سے علاج کروا کروا کر تھک جاتے ہیں، اور بہت سے ایسے ڈاکٹر ہیں وہ بیماریوں کا علاج کرتے کرتے آخر کو جواب دے دیتے ہیں کہ یہ بیماری ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ اب جب اس طرح کی سچویشن ہو، اس طرح کی حالت ہو، تو پھر اس کا جو حل یسوع مسیح نے بتایا ہے وہ ہے یہ قسم دعا اور روزے کے بغیر، یعنی وہ دعا جو روزے کے ساتھ کی جائے گی۔ ایک عام دعا ہم خود بھی کرتے ہیں، اپنے پاسبانوں سے بھی کہتے ہیں، اپنے دعا کرنے والوں سے بھی کہتے ہیں، ایک تو وہ دعا ہے، لیکن ایک اور دعا ہے، اور وہ دعا ہے روزے میں ٹھہر کر دعا کرنا۔ آپ دیکھیں کہ کیا آپ کی زندگی میں کوئی ایسی قسم تو نہیں ہے، آپ کے خاندان میں کوئی ایسی قسم تو نہیں ہے جس کے لیے کوئی ایسی بیماری کی قسم ہو سکتی ہے، ایسی بروزگاری کی قسم ہو سکتی ہے، کوئی ایسی بچوں کی تعلیم و تربیت میں جو کمی ہے اس کی قسم ہو سکتی ہے کہ آپ بچوں کو پڑھاتے ہیں، اچھے اسکول میں داخل کروایا ہوا ہے، آپ ان کے اوپر اچھا انویسٹ کرتے ہیں، اچھے انتظامات کرتے ہیں، لیکن بچے پھر بھی
پورے طور پر اپنی تعلیم کے ساتھ سنسیر نہیں ہے، یا بچے کوشش کے باوجود فیل ہو رہے ہیں، تو یہ کون سی قسم ہے؟ ایسی قسموں کے لیے یہ خدا کے کلام میں حل بتایا گیا ہے۔ یسوع مسیح نے فرما دیا، ایک تو ایمان کی کمی، اور پھر یہ قسم، سب سے پہلے جب ہم دعا کے لیے خداوند کی حضوری میں آتے ہیں تو ہمیں مکمل طور پر شک و شبات کے بغیر دعا کرنا ہے۔ اس ایمان کے ساتھ یسوع مسیح نے کہا، جو کچھ تم دعا میں ایمان کے ساتھ مانگتے ہو، یقین کرو کہ تم کو مل گیا، وہ تم کو مل جائے گا۔ اس طرح کا یقین کرنا ہے، اس طرح کا ایمان رکھنا ہے خداوند کی حضوری میں آ کر، کیونکہ ہمارا خدا سننے والا خدا ہے، ہمارا خدا بولنے والا خدا ہے، ہمارا خدا جواب دینے والا خدا ہے، ہمارا خدا اپنے فضل کو اپنے لوگوں پر کرنے والا خدا ہے۔ اس لیے اے بھائیو، اے بہنوں، اے عزیزو، میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ کے ساتھ آج اس خدا کے کلام کے حصے کو بانٹتا ہوں، شیئر کرتا ہوں، کہ آپ بھی اس طرح سے خداوند کی حضوری میں آئے، ان اقسام کے لیے جو دعا اور روزے کے سوا نہیں نکل سکتی۔ یہ مطلب ہے کہ انہاں نو کڈن دا ہور کوئی حل ہے ہی نہیں، ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਏ, ਉਸ ਇਲਾਜ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰ ਲਈਏ ਤੇ ਸੁਰਖਰੂ ਹੋ ਜਾਈਏ, ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਹੋ ਜਾਈਏ, ਬਾਇਸ਼ੇ ਬਰਕਤ ਹੋ ਜਾਈਏ, اور ایمان دے وچ روز بروز ودنا شروع ہو جائیے۔ یہ قسم دعا کے سوا اور کسی طرح، یہ قسم دعا اور روزے کے سوا اور کسی طرح نہیں نکل سکتی۔ آپ جب ان دنوں میں روزے رکھ رہے ہیں، خدا آپ کو اور زیادہ توفیق دے کہ آپ اس سیزن کے علاوہ بھی روزے رکھیں، کیونکہ یہ مشکلیں، یہ مشکلاتیں، یہ مصیبتیں، یہ مسئلے، یہ مسائل، یہ حادثات، یہ بروزگاریاں، یہ بیماریاں، یہ تنگیاں، یہ تکلیفیں سال بار آتی رہتی ہیں۔ تو ہمیں یسوع مسیح نے کہا، جب تو روزہ رکھے، یسوع مسیح نے کہا جب بھی رکھے، تو طریقہ کار بتائے گئے ہیں، اور ضرور ہم جب روزہ رکھیں تو پھر دعا میں وقت گزاریں۔ جب روزہ رکھیں تو جس مقصد کے لیے روزہ رکھا ہے، اس مقصد کو خداوند کی حضوری میں رکھیں، اور خدا سے کہیں، کیا خدا، اے باپ، تو جو دعاؤں کا سننے والا ہے، یہ جو قسم ہے، یہ جو بیماری کی قسم ہے، یہ ڈاکٹروں کی سمجھ میں بھی نہیں آ رہی، یہ دوائیوں سے بھی ٹھیک نہیں ہو رہی، یہ علاج معالجے کروا کے ہم تھک چکے ہیں، نہیں ٹھیک ہو رہی، لیکن پاک خدا، میں تیری حضوری میں روزے کی حالت میں آیا ہوں، تو میری دعا کو سن۔ تو یسوع مسیح نے کہا، تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے گی۔ روزے میں کی جانے والی جو دعا ہے، اور آج کا ہمارا جو موضوع ہے، وہ ہے دعا اور روزہ، یعنی روزے کے بغیر دعا ہو سکتی ہے، لیکن دعا کے بغیر روزہ نہیں ہو سکتا۔ خدا کے کلام میں ہم پڑھتے ہیں، مقدس یسایہ کا صحیفہ، اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے، خدا کے کلام میں لکھا ہے، تب تیری روشنی صبح کی مانند نکلے گی، اور تیری صحت کی ترقی ہوگی۔ جو دعا روزے کی حالت میں خداوند سے کی جائے گی، اس سے صحت میں ترقی ہوگی۔ یاد رکھنا، بہت سے لوگ ڈرتے رہتے ہیں کہ شاید اسی روزہ رکھنا شروع کریں گے تو اسی کمزور ہو جاواں گے، ساڈا بلڈ پریشر ہائی ہو جائے گا، ساڈی شوگر تیز ہو جائے گی۔ انج ہرگز نہیں جائے گا۔ خدا کا کلام سچا ہے، خدا کا کلام کامل ہے، اور خدا کے کلام میں جب لکھا ہے کہ روزہ رکھنے سے صحت میں ترقی ہوگی، اسی
ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੇ ਆਰੇ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਸਿਹਤ 'ਚ ਤਰੱਕੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤਾ ਸਗੋਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ शिकार हो जाते हैं। और जब खुदा का कलाम हमें कह रहा है तो फिर हमें इसको सामने रखना है और खुदा के कलाम में लिखा तब तू पुकारेगा और खुदावंद जवाब देगा, तू चिल्लाएगा और वो फरमाएगा मैं यहाँ हूँ। जब हम रोजे की हालत में ये किस्म दुआ और रोजे के बगैर नहीं निकल सकती तो है भाइयों बहनों, आज अपने खानदान पर जरा गौर करें, अपनी जिंदगियों पर गौर करें, अपने हालातों पर गौर करें कि क्यों हम रोजे से कन्नी कतराते रहते हैं, क्यों हमें रोजे की अहमियत का पता नहीं है। जो खुदा का कलाम इस पर रोशनी डालता है ताकि हम जान सकें, हम समझ सकें। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिन लोगों ने रोजे रखे, जिन लोगों ने रोजे रखकर दुआएं की, जिन्होंने रोजों के साथ खुदावंद की हजूरी में आकर खुदावंद की रहमत को, उसके फजल को तलब किया, खुदा ने आसमान से उनके लिए अपने फजल को जारी किया। बीमारों ने दुआ की तो उनके लिए शिफा आई, कमजोरों ने दुआ की तो उनके लिए शोर आया, और ना उम्मीदों ने दुआ की तो उनके लिए उम्मीद आई, गुनाहगारों ने दुआ की तो उनके लिए निजात आई। ये सब कुछ आसमान से, आलमे बाला से आता है। और जब आसमान से आता है तो फिर वो जो कुछ आता है वो हमारी भलाई के लिए, हमारी बेहतरी के लिए और हमारी बरकत के लिए होता है। तब तेरी सेहत में तरक्की होगी और तेरी आवाज आलमे बाला पर सुनी जाएगी। यूसाया का सहीफा है 58 बाब और उसकी 8वीं और 9वीं आयत मुबारका में लिखा हुआ है, तेरी आवाज साल में बाला पर सुनी जाएगी। आज देखें कितने साल हो गए हैं, हमें बहुत से ऐसे मसले मसाइल हैं, हम मुश्किलात का शिकार हैं, हम गरीबी का शिकार हैं, हम बेरोजगारी का शिकार हैं, हम बीमारियों का शिकार हैं। कितनी देर हो गई है हम दुआ करवा रहे हैं, शायद खुद भी कर रहे हैं, लेकिन हमारे मसले मसाइल जूं के तूं हैं। लेकिन जो दुआ रोजे के साथ होगी वो दुआ हाल में बाला पर सुनी जाएगी और सेहत में भी तरक्की होगी, घर में भी खुशहाली आएगी। और जिन लोगों ने रोजे में दुआ की उनकी दुआ यकीन करें, ईमान रखें जो खुदा के कलाम में लिखा हुआ है। और ईमान रखने का मतलब ये नहीं कि मैनू पता है, ईमान रखने का मतलब ये है कि मैं मान लिया है तो मैं भी इस तरीके नू अपनावांगा, इस तरह से खुदावंद की हजूरी में आऊंगा। इसका मतलब होता है ईमान रखना। और हम देखते हैं कि नैनवा में जब उनको बताया गया कि तुम्हारा जो गुनाह है, तुम्हारे जो गुनाह का शोर है वो खुदा के कान तक पहुंचा है, और अगर तुम अपने अपने गुनाहों का इकरार नहीं करोगे, अपनी बुरी रविशों से नहीं बाज आओगे, नहीं फिरोगे, तो तुम 40 दिन के बाद हलाक कर दिए जाओगे, क्योंकि हमारा खुदा गुनाह से नफरत रखता है। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने रोजे की हालत में खुदा से गिरिया सारी की, दस्ते गिरिया हुए दुआ की, और उन गुनाहगारों के लिए आसमान से निजात आ गई। भोजपुरा का शहर बच गया जिसकी आबादी 1 लाख से भी ज्यादा थी। सारे के सारों को खुदा ने बचा लिया। जो दुआ ईमान के साथ होगी, जो दुआ रोजे की हालत में होगी, उससे क्या होगा? पाक रू बोलना शुरू करेगा, खुदा आपसे बात करेगा, खुदा आपकी जिंदगी में वही कुछ आपको बख्शेगा जिन चीजों की हमें जरूरत है। इसलिए जब आप इन दिनों में रोजे रख रहे हैं तो मैं, एक मेरी हमारी बहन है, बेटी है, उससे मेरी बात हो रही थी, तो वो रोजे के तौलक से पूछ पूछ रही थी कि सर ये मुझे बताएं, तो मैंने बताया कि ये जो सीजन है, कम से कम ये जो 5-6 हफ्ते हैं, इन हफ्तों में ये जो कि आलमी बैन-अल-अक़वामी सीज़न है। ये कोई किसी घर में शुरू नहीं हुआ हुआ कि एक घर च दूजे नूं पता नहीं, ये पूरी दुनिया में, ये जो लेंट सीज़न है पूरी दुनिया में चल रहा है।
تو میں کہہ رہا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ جتنے بھی کلام مقدس میں روزے کی بابت حوالہ جات ہیں ان کو پڑھا جائے، ان کی ایک لسٹ بنائی جائے، ان کو ترتیب دیا جائے اور پھر ان پر غور و خوض کیا جائے۔ اور جب ہم اس طرح سے بیٹے کریں گے تو ہم بہت سی جو رسومات انسانی ہیں، یسوع مسیح نے بھی کہا تم خدا کے کلام کو رد کرتے ہو اور انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہو، جو تعلیم انسانی احکام کی ہے، جن کو ماننے میں ہماری کوئی بہتری بلائی نہیں ہے، بلکہ خدا کے کلام سے ہم ہٹتے چلے جاتے ہیں۔ جب اس طرح سے خدا کے کلام کو پڑھیں گے، سمجھیں گے، سیکھیں گے، یقین کرنا خدا کا فضل کثرت سے ہماری زندگی میں ظاہر ہوتا چلا جائے گا، کیونکہ برکت خدا کے کلام سے ہے، زندگی خدا کے کلام سے ہے، شفا خدا کے کلام سے ہے، خوشحالی خدا کے کلام سے ہے۔ لیکن ہم دنیاوی جو دنیا میں مختلف لوگوں نے رسومات بنائی ہوئی ہیں ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ جب تک ہم پڑے رہیں گے ہم کبھی بھی خدا کے فضل کی توقع نہ کریں، کیونکہ یسوع مسیح نے صاف کہہ دیا کہ تم خدا کے کلام کو رد کرتے ہو کیونکہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہو۔ جو انسانی احکام کی تعلیم مانتے ہیں، وی آر دا بائبل بیسڈ پیپل اینڈ دا ہولی ٹرینٹی بلیورز، ہم خدا کے کلام پر لے کرتے ہیں، ہم اسی پر بھروسہ رکھتے ہیں، کیونکہ یسوع مسیح نے خود کہا۔ ایک اور حوالہ ہم پڑھیں گے اور پھر ہم اس کے بعد دعا کریں گے۔ مقدس یوحنا کی معرفات یسوع مسیح کا انجیلی بیان، تو یہاں پہ دیکھیں جو باتیں یسوع مسیح نے کی ہیں وہ باتیں کس کی ہیں اور ان باتوں کے اندر کیا قدرت پائی جاتی ہے۔ ہم پڑھیں گے 12واں باب اور اس کی 48ویں آیات مبارکہ۔ جو مجھے نہیں مانتا اور میری باتوں کو قبول نہیں کرتا اس کا ایک مجرم ٹھہرانے والا ہے، یعنی جو کلام میں نے کیا ہے آخری دن وہی اسے مجرم ٹھہرائے گا۔ کس کی؟ یسوع مسیح نے کہا جو مجھے نہیں مانتا، میری باتوں کو قبول نہیں کرتا۔ یہ یسوع مسیح نے اپنے کلام کی بابت کہا ہے۔ تو یہ کلام کے بارے میں آگے لکھا ہے 49ویں آیت مبارکہ میں لکھا ہے، کیونکہ میں نے جو کچھ آگے لکھا ہے 49ویں آیت کو ہم پڑھیں گے، یہاں پہ لکھا ہے کیونکہ میں نے کچھ اپنی طرف سے نہیں کہا بلکہ باپ جس نے مجھے بھیجا اسی نے مجھ کو حکم دیا ہے کہ کیا کہوں اور کیا بولوں۔ جو مسیح کا کلام ہے یہ یہوہ خدا کا کلام ہے، جو مسیح کی باتیں ہیں یہ یہوہ باپ کی باتیں ہیں۔ اس لیے یسوع مسیح نے کہا کہ جو مجھے نہیں مانتا وہ میرے بیچنے والے کو نہیں مانتا۔ اور آگے 50ویں آیت میں لکھا ہے اور میں جانتا ہوں کہ اس کا حکم ہمیشہ کی زندگی ہے۔ میں جانتا ہوں یہ جو کلام ہے اس میں جو باتیں ہیں ان میں ہمارے لیے ہمیشہ کی زندگی ہے، ہمارے لیے برکت ہے، ہمارے لیے بلائی ہے۔ کیوں نہ یہ سیزن جو چل رہا ہے اس کو ایک نئے طور پر لیں، یعنی جتنے بھی لینٹ سیزن ہم نے گزارے ہیں، ہم نے منائے ہیں، اٹس اوکے، ٹھیک، لیکن اب کیا کرنا ہے؟ اور میں اس بیٹی کو بتا رہا تھا بیٹے آج ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہمیں سب سے پہلے اگر ہم ان تمام باتوں پر جو روزے کے متعلق ہیں غور کرنا چاہتے ہیں تو اس کا آسان ترین حل یہ ہے کہ روزے کے جتنے بھی حوالے جات ہیں، روزے کے جتنے بھی حوالہ جات ہیں ان کو ترتیب کے ساتھ ایک لسٹ پر لکھیں اور ہر ایک حوالے پر غور کریں، خدا سے مدد مانگیں، خدا کا پاک روح ہمیں غائب کرے گا۔ وہ ہمارا مددگار ہے، وہ ہمیں سکھانے والا ہے، وہ ہمارا اچھا استاد ہے، کیونکہ یہ خدا کا کلام جو ہے یہ خدا کے پاک روح کی رہنمائی سے ہی لکھا اور تحریر کیا گیا ہے۔ خدا کے پاک روح کے وسیلے سے ہی اس کو لکھوایا ہے خدا نے۔ تو جب یہ خدا کا کلام پاک روح کے وسیلے سے لکھا گیا ہے تو خدا کا پاک روح ہی ہمیں بہتر طور پر غائب کر سکتا ہے۔ جو خدا نے لوگ رکھے ہیں، جو استاد ہیں، جن کے پاس استاد کی خدمت ہے، سکھانے کی خدمت ہے، بتانے کی خدمت ہے، اور جو مختلف کتابیں لکھی جاتی ہیں
ان سے ضرور ہمیں رہنمائی لینا ہے تاکہ ہم اور زیادہ اس کی بہتر انڈرسٹینڈنگ حاصل کر سکیں۔ تو آپ بھی ضرور جتنے بہن بھائی اس میسج کو دیکھ اور سن رہے ہیں، میں درخواست کروں گا خداوند کا خادم اور آپ کا بھائی ہوتا ہوا کہ آپ ضرور اس سیزن میں جتنے بھی روزے کے بارے میں حوالہ جات ہیں ان کو لکھیں ترتیب کے ساتھ، اور پھر خداوند کے کلام کو کھول کھول کر ایک طرف وہ لکھے ہوں، دوسری طرف آپ خدا کے کلام کو رکھیں اور اس کو حوالے کو اور ریفرنس دے کے نکالیں، پڑھیں، پھر آگے جائیں، پھر نکالیں، پھر پڑھیں، اور اس طرح سے پوری بائبل مقدس میں جہاں جہاں بھی روزے کے بارے میں تعلیم دی گئی ہے، حکم دیا گیا ہے، لوگوں نے روزے رکھے ہیں، اور ایٹ دی اینڈ نئے عہد نامے پہ آ جائیں اور یسوع مسیح کی باتوں پر غور کریں۔ یسوع مسیح نے کیا کہا؟ جب تو روزہ رکھے تو کیا کر، جو اس نے کہا ہے وہ ہمیں کرنا ہے۔ جب وہ کریں گے جو یسوع مسیح نے کہا ہے تو پھر ہی خدا کا فضل، خدا کا جلال، خدا کا نور ہماری زندگیوں میں سے ظاہر ہوگا، ہمیں برکت ملے گی، اور ہم خداوند کی حضوری میں روز بروز بڑھتے ہوئے ایمان کو، اور ہم روز بروز خداوند کی حضوری میں بڑھتے ہوئے خداوند کی مرضی کو پورا کرتے چلے جائیں گے، اور خدا کی خوشنودی کو حاصل کریں گے جو وہ چاہتا ہے کہ ہم اس زمین پر جب تک جیتے ہیں، جب تک رہتے ہیں، خدا کی پاک مرضی ہماری زندگیوں میں پوری ہوتی رہے۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے ہمیں بڑی برکت دے، آمین۔ تو آخر میں جیسے آپ کو بتایا گیا ہے کہ ان دنوں میں ہم ایک کتاب اپنے نام اس کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں، اور یہ جو کتاب ہے یہ بہت سے لوگ کے پاس ہے، لوگوں نے پرچیز بھی کی ہے، اپنے پاس رکھی بھی ہے، تاکہ وہ فوری طور پر جو نام کے صحیح میننگ ہے ان کو جان سکیں۔ جب کسی بچے کا رکھنا ہو تو ہم آپ کی آسانی کے لیے اس کتاب کا استعمال کر رہے ہیں۔ تو دو ناموں پہ ہم پہلے بات کر چکے ہیں، پہلا نام آخذ تھا، اس کے بعد آدم تھا، اور آج تیسرے نام کے بارے میں آپ کے ساتھ پڑھا جاتا ہے۔ تیسرا نام ہے آسا۔ آسا عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی شفا دینے والا کے ہیں یا حکیم کے ہیں۔ دیکھیں کئی لوگوں کا نام ہوندا وا حکیم، یہ ویسے تو کئی تو ہوندے حکیم نے نا، کئی تو ویسے حکیم ہوندے نے، لیکن کئیاں دا نام ہی حکیم ہوندا ہے۔ تو آسا کے نام کا مطلب ہے حکیم، آسا کے نام کا مطلب ہے شفا دینے والا۔ بائبل مقدس میں یہ نام سب سے بائبل مقدس میں یہ نام سب سے پہلا سلاطین اس کا 15واں باب اور اس کی 18ویں آیات میں آیا ہے، اور مجموعی طور پر 59 یعنی 59 مرتبہ بائبل مقدس میں آسا نام کا ذکر ہوا ہے۔ آسا یہودا کا تیسرا بادشاہ تھا، اس کے باپ کا نام ابیام اور ماں کا نام ماکا تھا جو ابی سلوم کی بیٹی تھی۔ آسا نے 41 برس تک یروشلیم پر سلطنت کی۔ وہ ایک خدا پرست بادشاہ تھا۔ اس کے بارے میں آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو پہلا سلاطین 15واں باب 8ویں تا 14ویں آیت مبارکہ میں پڑھیں۔ عمر کے آخری حصے میں آسا کو پاؤں کی ایک بیماری نے گھیر لیا اور اسی کے باعث وہ موت کی آغوش میں چلا گیا۔ اس کی وفات کے بعد اس کا بیٹا یہوشافط اس کی جگہ بادشاہ بنا۔ آسا بادشاہ کے تمام حالات پہلا سلاطین 15ویں باب اور دوسرا تواریخ اس کے 14ویں اور 16ویں باب میں مفصل درج ہے۔ آسا بادشاہ کے علاوہ کلام میں اس نام کے ایک اور شخص کا ذکر بھی ملتا ہے۔ یعنی یہ دیکھیں جب ہم کسی نام کا ذکر کر رہے ہیں تو اس نام کے بائبل مقدس میں کتنے اشخاص پائے جاتے ہیں ان سب کو یہاں پہ کاؤنٹ کیا گیا ہے، بتایا گیا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ کا نام دانیل ہے تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے
کہ دانیال کے نام والا شخص بائبل میں صرف ایک ہی نہیں پایا جاتا، بے شک پرومونیٹ تو ایک ہی ہوتا ہے، لیکن دانیال نام کے بائبل مقدس میں 4 اشخاص پائے جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ لکھا ہے جیسے کہ اس کا جو ذکر ہے وہ 59 بار آسا نام کا ذکر بائبل مقدس میں آیا ہے، اور اس نام کے یہ 2 شخص، ایک تو آسا بادشاہ اور ایک اور شخص کا بھی ذکر ملتا ہے، لیکن اس کے بارے میں کوئی خاص معلومات دستیاب نہیں ہے۔ اس شخص کا جو ذکر ہے وہ پہلا تواریخ اس کا نامہ باب اور اس کی 16ویں آیت مبارکہ میں بتایا گیا ہے۔ آسا جس کا مطلب ہے حکیم یا شفا دینے والا، جس کسی بھی آپ کے عزیز و اقارب کا، کسی دوست بھائی کا یہ نام ہے تو ضرور آپ اس کو یہ معلومات فراہم کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ معلومات خدا کے پاک مقدس کلام میں سے لی گئی ہیں، اور جو کچھ بھی کلام سے لیا جاتا ہے وہ یقیناً ہمارے لیے باعث برکت ہی ٹھہرتا ہے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلے سے ہم سبوں کو بڑی برکت دے، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔